نماز کا طریقہ، اگر کسی مسلمان کے کپڑے، جسم اور نماز کی جگہ پاک صاف ہے تو قبلہ رخ کھڑے ہو کر سب سے پہلے نماز کی نیت کرے۔ نیت دل کے ارادے کا نام ہے، اور اگر ارادے کے ساتھ زبان سے بھی آہستگی سے کہہ دے تو اور بھی اچھا ہے۔ نیت میں یہ ارادہ کرے کہ میں یہ نماز مثلا فجر کی نماز اللہ تعالیٰ کے لیے اس امام کے پیچھے پڑھ رہا ہوں۔ اس کے بعد دونوں ہاتھ کانوں تک اس طرح اٹھائے کہ ہتھیلیوں کا رخ قبلے کی طرف رہے، اور دونوں انگوٹھوں کے سرے کانوں کی لو کے برابر آ جائیں۔ اس طرح ہاتھ اٹھاتے وقت تکبیر اللہ اکبر پڑھے، اس کے بعد ثنا پڑھے۔ ثنا: سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ اس کے بعد تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے۔ اس کے بعد تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھے۔ سورۃ الفاتحہ: الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔